वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज अहम खबर से। राना शमीम, सहाफी अंसार अब्बासी और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जंग जियो ग्रुप पर सख्त रिमार्क्स। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि एक बार फिर मीर शकीलुर रहमान के अखबार ने तौहीन अदालत की। जंग अखबार की खबरों ने केस पर असरअंदाज होने की कोशिश की है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे जहांगीर असलम से। जहांगीर असलम, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, तौहीन अदालत केस की समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो है रिमार्क्स दिए हैं कि मीर शकील रहमान के अखबार जंग ने एक इंटरनेशनल जो मीडिया एसोसिएशन का नाम लेकर अदालती कार्रवाई को असरअंदाज होने की कोशिश की है, जो कि उनको पहले से पता है कि हम तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो चुके हैं, प्रोसीडिंग जारी है। और मीर शकील रहमान भी इस वक्त अदम हाजिर हैं, जिस पर अदम हाजिरी पर अदालत ने बरहमी का इजहार किया। और जो है चीफ जस्टिस ने कहा कि ये भी तौहीन अदालत के जुमरे में आता है कि अदालती कार्रवाई को जो है जेर समाअत केसेस को उस पर जो है कमेंट्स किया जाए अखबार में, ये हरगिज़ जो है इजाजत नहीं दी जाएगी। जिस पर राना शमीम के वकील ने अदालत ने कहा, एक बार फिर केस को खत्म करने के लिए कहा, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर इस केस को खत्म कर दें तो ये सिलसिला आगे बढ़ता रहेगा और अदालती केसेस जो जेर समाअत उनका तज़ीक उड़ाएंगे लोग। और जो हम कानून की बालदस्ती के लिए जो है हम तमाम चीजों को देख रहे हैं, हर पहलू को देख रहे हैं कि जिस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये केस फिरदौस आसिफ आवान का केस भी क्रिमिनल केसेस को अगर पढ़ा जाए तो फिर सहाफियों को और बाकी तमाम जो अखबारात में जो चीजें छापना चाहते हैं वो चीजें वाजे हो जाती हैं कि कौन सी खबर लगानी है या लगा नहीं सकते हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि मीडिया जरूर जो केसेस अदालती आजादी पर आवाज उठाए, लेकिन जो केस जेर समाअत हैं उस पर कमेंट करना वो तौहीन अदालत के जुमरे में आता है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अंसार अब्बासी ने कहा कि अगर ये बयान की शक्ल में होता तो ये शायद ना करता। ये बयान अल्फी नहीं है बल्कि ये एक बयानिया है। अगर कोई इस बयान अल्फी आ जाए तो अंसार अब्बासी और आमिर गोरी इसकी इंक्वायरी पहले करेंगे। अटॉर्नी जनरल ने कहा, अटॉर्नी जनरल ने अदालती मुआवनत की और अदालत ने समाअत जो है और फर्द जुर्म की कार्रवाई आइंदा समाअत तक के लिए मौखर कर दी है। जी जहांगीर असलम, बहुत शुक्रिया आपका। इस्लामाबाद से ही आपको खबर देंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नेवल फोरम्स और सेलिंग क्लब को गैर कानूनी करार दे दिया है। साबिक नेवल चीफ जफर महमूद अब्बासी की इफ्तिताह को भी गैर कानूनी करार दिया गया है। अदालत ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि साबिक नेवल चीफ जफर महमूद अब्बासी ने आइन की खिलाफ वर्जी की है, जिसमें अदालत ने साबिक नेवल चीफ के खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई का हुक्म भी दिया है। दीगर लोगों के खिलाफ भी मिसकंडक्ट पर कार्रवाई की हिदायत जारी की गई है। अदालत ने 3 हफ्तों के अंदर नेवल सेलिंग क्लब को मार करने का भी हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला का महफूज फैसला सुनाते हुए कहना था कि आइन में इदारे का मैंडेट बता दिया गया है। नेवी के पास तो फोरम्स और सेलिंग क्लब बनाने का इख्तियार ही नहीं है। नेवी का इख्तियार ही नहीं कि रियल एस्टेट वेंचर करे। रियल एस्टेट बिजनेस के लिए इदारे का नाम इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। अथॉरिटी को भी इख्तियार नहीं था कि नेवी को एनओसी जारी करती। अदालत ने यह भी कहा कि अदालत ने 2020 में नेवी सेलिंग क्लब को सील करने का हुक्म दिया था। एक और ऑडियो लीक, एक और एतराफ। नून लीग की नायब सदर ने सहाफियों से मुताल्लिक ऑडियो लीक की भी तस्दीक कर दी, मगर सहाफियों से मुताल्लिक नाजेबा अल्फाज पर माजरत करने से भी इनकार किया। मरियम नवाज कहती हैं, पहले जवाब दिया जाए परवेज रशीद के साथ मेरी निजी गुफ्तगू रिकॉर्ड क्यों की गई। इस पर तो राय ये कि एक तो मेरी निजी गुफ्तगू रिकॉर्ड की और फिर वुज़रा को दी गई। इसलिए मरियम नवाज कहती हैं, पहले उनसे माजरत की जाए, फिर इस मामले पर बात करेंगे। गया मेरी एक पर्सनल और प्राइवेट कॉन्वर्सेशन थी परवेज रशीद साहब के साथ। किसको हक था कि वो मेरी पर्सनल कॉन्वर्सेशन को टैप करे। पाकिस्तान के कोई भी 2 शहरी जाती गुफ्तगू में, निजी गुफ्तगू में क्या बात करते हैं, इसके लिए मुझे किसी को कोई जवाब नहीं देना है। पहले तो मुझे जवाब इस बात का चाहिए, एक खातून की आपने क्यों कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड की। वो गवर्नमेंट मिनिस्टर्स को मिली और उन्होंने वो एक चैनल को दी। पहले तो मुझसे उसकी माजरत की जाए, फिर मैं आगे बात करूँगी। मरियम नवाज में शर्म होती तो माफी मांग लेती। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फट पड़े। फवाद चौधरी ने कहा है कि खुद साख्ता लीडर को अपनी टेप पर माजरत करनी चाहिए थी। शहजाद अकबर बोले, ऑडियो लीक और डील की तरदीद के बाद मरियम का एतमाद 0 हो गया।
वफाकी वजीर मुराद सईद ने प्रोग्राम पावर प्ले में गुफ्तगू करते हुए कहा, मरियम की ऑडियो उनके अपने दौर की है। अब लिफाफा और टोकरी की कहानियां हो रही हैं तो ये करप्ट खानदान है। सुप्रीम कोर्ट से तस्दीक शुदा चोर और डाकू हैं। नून लीग की तारीख है, पहले बंदा खरीदो, नहीं खरीद सकते तो ब्लैकमेल करो। जिस चीज की बात कर रहे हैं ये उनके अपने दौर की बात हो रही है। एक एक का चेहरा आपके सामने आ रहा है। इन्होंने क्या किया, सबसे ज्यादा शोर मचाया इज़हारी राय की आजादी का। फिर अब जो लिफाफा, टोकरी और ये सारी कहानियां हो रही है, ये असल में सबसे बड़ी करप्शन, एक तो ये करप्ट खानदान है ना, सुप्रीम कोर्ट से साबित शुदा ये चोर और डाकू है। सुप्रीम कोर्ट के 5 ऑनरेबल जजेस ने कहा कि सादिक और अमीन नहीं है। अगर नून लीग के सहाफत का यूनियन है तो इस पे गुस्सा नहीं करना चाहिए। मैं गिला नहीं कर रहा, सिर्फ एक गिला है कि आप डिक्लेयर क्यों नहीं करते। इनकी तारीख क्या है, पहले किसी को खरीदो, खरीद नहीं सकते तो ब्लैकमेल कर दो, ब्लैकमेल नहीं कर सकते तो फिर उनके ऊपर कीचड़ उछालो। तो ये इनका एक तरीके वारदात है। यहाँ पे इनका तो पूरे पाकिस्तानी कौम को पता चल गया ना कि इनका काम यही है। मरीम नवाज कई बार साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से कौम के सामने जवाब देने का मुतालबा करती रही हैं। नून लीग की नायब सदर को अपनी ऑडियो लीक पर इंसानी हुकूक याद आ गए। सहाफत का लिबादा ओढ़ने वालों ने अपनी बोलियां लगाई। रेंटे प्रेस क्लब और रेंटे PFUJ बन गए। सीनियर सहाफी रऊफ क्लासरा की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा खबर क्या होती है इससे किसी को सरोकार नहीं, सियासी लीडर का किस तरह दिफा करना तवज्जो इस पर है। आरिफ हमीद भट्टी बोले, सहाफियों को गालियां बकने वालों का एहतसाब होना चाहिए। के स्पोक्समैन तर्जमान बने हुए, उनकी हर बात पे बैठ के फिर उस पे सवालात करना। प्रेस क्लब के ओहदेदारों ने सर पे बिठाया हुआ है। सरीना होटल में ले गए, लाखों डॉलर की स्टोरी आई थी, वो हमारे दोस्त शहरयार खान है उन्होंने की थी। कहता पैसे लिए गए हैं। रेंटे जर्नलिस्ट जैसे होते हैं, ऐसे रेंटे ये आपके वो प्रेस क्लब हो गया। रेंटे PFUJ जो है, जे जो प्राइस लगाए, आप क्लब में आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें, आप हमें गालियां दें। यूनियन पे आपने कब्जे कर लिए हैं, प्रेस क्लब से आपने कब्जे कर लिए हैं, फिर आपने कहा मैं ओहदे लूंगा। पॉलिटिकल पार्टीज के साथ अलाइन किया है ताकि वहां से भी हमें सपोर्ट मिले। साफी अगर किसी जमात का तर्जमान है तो उसे तो जूते मारने चाहिए। खुदा का वास्ता है, सहाफत बड़ी मुकद्दस है, इसे ना बेचे। तो बिक चुके, अब कोई फायदा नहीं आपके कहने का। जब तक इनसे पैसे ना लेंगे उसे जर्नलिस्ट नहीं मानते। खातून गालियां देने का इतराफ कर रही है तो टॉक शो आज किसी और पे हो रहे हैं। लीगी रहनुमा राना सनाउल्ला कहते हैं पीपल्स पार्टी और PDM का राब्ता नहीं है। 23 मार्च के जलसे से मुतालिक पीपल्स पार्टी से मुशावरत नहीं की। पीपल्स पार्टी का 27 फरवरी को शुरू होने वाला मार्च चंद दिन में इस्लामाबाद पहुंचेगा। दीगर अपोजिशन जमातों को इसमें रुकावट नहीं बनना चाहिए। तो राब्ता दुरुस्त है कि वो नहीं है। PDM ने जब ये फैसला किया, पीपल्स पार्टी से कोई मुशावरत नहीं हुई। पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च से जो है वो शामिल अगर PDM की जमातें नहीं होती, क्योंकि उन्होंने पहले से जो है वो 23 मार्च का ऐलान कर दिया हुआ है, तो उन्हें पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च जो वो 27 फरवरी से करना चाहते हैं, उसमें जो है वो कोई रुकावट या अदम तआवुन नहीं करना चाहिए। इससे दोनों लॉन्ग मार्चेस को जो है वो एक दूसरे से जो है वो फ़ायदा पहुंचेगा और गवर्नमेंट के ऊपर ज़्यादा प्रेशर आएगा। पाकिस्तान में ऑनलाइन 100 अरब डॉलर के फ्रॉड पर FIA साइबर क्राइम का एक्शन। क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज को नोटिस जारी कर दिया। एडिशनल डायरेक्टर FIA साइबर क्राइम ने नोटिस जारी किया। कामिल आरिफ से मजीद जानते हैं। कामिल आरिफ, आगाह कीजिए। जी देखिए, ये ऑनलाइन फ्रॉड किया गया है। 100 अरब डॉलर के लगभग का ये फ्रॉड है जिस पर FIA साइबर क्राइम ने एक्शन लिया है और क्रिप्टो करेंसी को पहली बार जो है पाकिस्तान से नोटिस जारी किया गया है। FIA साइबर क्राइम एक्शन में आई है और ये बात इस तरह से खुली कि ऑनलाइन 9 से 11 एप्लीकेशंस बनाई गई जिस पे लोगों के साथ फ्रॉड किया गया। उनको बिटकॉइन के जरिए इन्वेस्टमेंट करने की और डॉलर के जरिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए झांसा दिया गया और दिसंबर में ये तमाम एप्लीकेशन एक एक करके बंद होना शुरू हो गई। इस तरह से पाकिस्तानियों को जिन्होंने तकरीबन $100 से $80,000 के लगभग एक बंदे ने इन्वेस्टमेंट की थी, उसके इस तरह से 100 अरब के डॉलर का ये नुकसान हुआ। एडिशनल डायरेक्टर FIA साइबर क्राइम है इमरान रियाज, उनके मुताबिक ये क्रिप्टो करेंसी है जो बाइनेंस के नाम से काम करती है। पाकिस्तान में इनका ऑफिस है, उनको नोटिस जारी किए गए हैं, जबकि अमेरिका में और दूसरे ममालिक में जहां भी इनके दफातर मौजूद हैं वहां पर भी इनको नोटिस सर्व कर दिया गया है। इनसे जवाब तलब किया गया है। फ्रॉड करने वालों का नया तरीका था, मोबाइल एप्लीकेशंस बनाई गई, मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए जो कि बिटकॉइन के जरिए और इस कंपनी के साथ क्रिप्टो करेंसी के साथ जुड़ी हुई थी, उसमें ये तमाम रकम ट्रांसफर हुई। FIA साइबर क्राइम के हेड का कहना है कि
منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ کے لیے بھی اس ٹائم پہ اوپر کرپٹو کرنسی کا استعمال ہو رہا ہے، اور یہ بائنانس کی نامی جو کرپٹو کرنسی کی کا آفس ہے، یہاں سے یہ تمام معاملات چل رہے ہیں۔ اس کے اوپر پہلی بار جو ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو ہے اس معاملے کو اٹھایا گیا ہے، اور پاکستان سے جو $100 ارب کا فراڈ ہوا ہے اس کے لیے تمام ان سے جواب طلب کیے گئے ہیں۔ سب سے پہلے ان سے جو جواب طلب کیا گیا ہے، انہوں نے اپنا ریکارڈ مانگا ہے کہ اس کی لیگل حیثیت بتائیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ جن اپلیکیشنز نے ان کے ذریعے کاروبار کیا ان کے تمام ریکارڈ ان کے پاس کمپنی کے پاس موجود ہے یا نہیں، جبکہ سائبر کرائم نے جن فراڈ کرنے والوں نے اس رقم کو بٹ کوائن کے ذریعے ٹرانسفر کیا ہے، ٹھیک ہے، اب نوٹس لیا گیا ہے، جواب طلب کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے کامل عارف۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ براہ راست آپ کو کراچی لیے چلیں گے، جہاں پہ وفاقی وزیر برائے آئی ٹی امین الحق تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ پیپر لیس کر دیا جائے۔ اب اراکین اسمبلی فائل لینے کی بجائے وہ تمام ایڈجرنمنٹ موشن ہو یا اسٹینڈنگ کمیٹی کی جو میٹنگ ہو، ان تمام چیزوں کو پیپر لیس کر دیا جائے، ٹیبلٹ میں موجود ہو۔ تو انشاءاللہ تعالی وی آر ورکنگ آن اٹ۔ ہماری خواہش ہے کہ اس سال دسمبر یا مارچ تک اگلے سال، یعنی کہ نیکسٹ حکومت سے پہلے بھی اسے سائبر ایفیشنٹ پارلیمنٹ بنا دیا جائے، پارلیمنٹ کو پیپر لیس کر دیا جائے۔ ہر ٹیبل کے سامنے، ہر کرسی کے سامنے ٹیبلٹ رکھ دیا جائے گا، اور اراکین پارلیمنٹ اس پہ اپنا کام کر سکیں گے۔ تو یہ اگین یہ بہت اچھی بات ہے۔ اور ایک امپورٹنٹ بات جو منسٹری آف آئی ٹی کر رہی جا رہی ہے وہ کیا ہے کہ اب آپ سب کو پتا ہے کہ آج سے 6 مہینے 7 مہینے پہلے غالباً لاہور کے کسی موٹر وے کے اوپر واقعہ ہوا تھا، جس پہ خواتین کو ریپ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو اس چیز سے ہم نے کیا سبق سیکھا کہ ہمارے پاس ایک ایسا ایپس ہونا چاہیے کہ اگر کوئی باہر سے آتا ہو یا پاکستان میں رہتا ہو، اگر ہم دیکھتے ہیں سندھ کو دیکھتے ہیں، پنجاب کو دیکھتے ہیں، تو ہر جگہ پہ ڈیفرنٹ، کسی جگہ 15 پہ کال کرتے تو پولیس آتی ہے، کسی جگہ 1122 پہ کال کرتے تو ایمبولینس بلائی جاتی ہے۔ ہم نے اس سے کیا سبق سیکھا کہ پورے پاکستان کے اندر ایک ایسا سسٹم ہو، ایک ایسی کال سینٹر ہو جو ایک ہی نمبر ہو، اور وہ پورے پاکستان کے تمام جگہوں پہ۔ وفاقی وزیر امین الحق تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ بلوچستان سے صوبے میں بارشوں سے نقصانات کی رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر اعظم نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو متاثرین کو امداد پہنچانے کی ہدایت کی۔ عبدالقادر سے مزید بات کرتے ہیں۔ عبدالقادر، آگاہ کیجیے۔ دیکھیے، وزیر اعظم عمران خان نے وزیر اعلیٰ بلوچستان سے حالیہ بارشوں کی وجہ سے جو نقصان ہوا ہے صوبے میں، اس کی رپورٹ طلب کی ہے۔ ساتھ ہی ہدایت کی گئی ہے کہ فوری طور پر گوادر اور تربت میں متاثرین کو امداد پہنچائی جائے۔ اس سلسلے میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو بھی ہدایت جاری کر دی گئی ہیں۔ وزیر اعظم کی جانب سے کہا گیا ہے کہ متاثرین کو اس مشکل وقت میں ہر ممکن مدد فراہم کی جائے اور کوئی کوتاہی سامنے نہیں آنی چاہیے۔ اور این ڈی ایم اے نے وزیر اعظم کی ہدایت سے پہلے بھی اور بعد میں بھی ہنگامی طور پر اقدامات کو تیز کر دیا ہے۔ شکریہ عبدالقادر۔ مزید خبریں شامل کریں گے، آپ کو بتائیں گے پاک بحریہ کا بارش اور سیلاب سے متاثرہ بلوچستان کے علاقوں میں ریلیف آپریشن جاری ہے۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق متاثرین کو خوراک، پینے کا پانی اور دیگر ضروریات زندگی کی فراہمی کی جا رہی ہے۔ پاک بحریہ کی میڈیکل ٹیموں نے مختلف علاقوں میں میڈیکل کیمپ لگائے ہیں۔ لوگوں کو میڈیکل کیمپ میں علاج اور ادویات کی سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ پاک بحریہ کے جوانوں نے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ مختلف علاقوں میں کھڑا پانی نکالنے میں بھی مقامی افراد کی مدد کی گئی۔ پاک بحریہ عوام کو ہر ممکن مدد فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ شمالی بلوچستان میں برف باری اور بارشوں کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری۔ کوزک ٹاپ، خواجہ عبران، توبہ چکزئی، کان مہترزئی میں برف باری سے بند ہو گئی۔ چمن شاہراہ ٹریفک کی آمد و رفت شروع ہو گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے اختر گلفام۔ جی اختر۔ جی، شمالی بلوچستان میں وقفے سے برفباری اور بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ آج دوسرے روز بھی جاری ہے۔ میں اس وقت خوجک ٹاپ کے مقام پر موجود ہوں۔ خوجک ٹاپ، خواجہ عمران، توبہ چکزئی میں کل شام سے جو ہے وہ برفباری کا سلسلہ شروع ہوا تھا، جو رات بھر جاری رہا، اور آج صبح جو ہے وہ کوئٹہ چمن شاہراہ پر اس وقت ٹریفک روا دوا ہے۔ خوجک ٹاپ جو ہے وہ اس وقت ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے کھول دی گئی ہے، جبکہ اس ہونے والی برفباری کو انجوائے کرنے کے لیے مختلف جو نوجوان ہیں وہ ٹولیوں کے شکل میں یہاں پہ آئے ہوئے ہیں۔ ہم اپنے فیملی کے ساتھ خوجک ٹاپ آئے ہوئے ہیں، ہم نے ایک دوسرے کو گولے بھی مارے ہیں، اور ہم اس ہونے والے برفباری کو کافی انجوائے کر رہے ہیں۔ دیکھیں، شہری موجود ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ہونے والی برفباری کو انجوائے کرنے کے لیے اس وقت خوجک ٹاپ آئے ہوئے ہیں، کیونکہ کافی عرصے بعد جو ہے اچھی بارشیں اور برفباری ہوئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ پہاڑوں پر برفباری اور میدانی علاقوں میں بارشوں کا یہ سلسلہ آئندہ 12 گھنٹے تک جاری رہے گا۔
جی تو جناب کھیل کے میدان سے آپ کو خبر دیں گے، سابق آسٹریلوی لیگ اسپنر شین وارن کی اپنی نئی ڈاکومنٹری میں سنسنی خیز انکشافات سامنے آئے ہیں۔ شین وارن کے سابق پاکستانی کپتان سلیم مالک پر فکسنگ کے الزامات بھی دہرا دیے گئے ہیں۔ مزید ڈیٹیلز لیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی۔ شاہد ہاشمی صاحب بتائے گا کیا مزید انکشافات کیے گئے ہیں؟ دیکھیے، شین وارن پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں اور پہلے بھی یہ الزام لگا چکے ہیں کہ سلیم ملک نے کراچی ٹیسٹ 1995 کے چوتھے دن انہیں آفر کی تھی کہ وہ بری بالنگ کر کے آسٹریلیا کو میچ نہ جتوانے دیں اور پاکستان ہارے نہ، اس لیے کہ پاکستان اگر ہارے گا تو پاکستان میں بڑا ری ایکشن ہوگا اور گھر جلا دیے جاتے ہیں۔ یہ سب شین وارن نے اپنی ڈاکیومنٹری میں کہا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن سنسنی خیز انکشافات میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ مجھے اور ٹیم میں دونوں کو $2 لاکھ کی آفر کی گئی تھی۔ شین وارن کے ان سارے انکشافات میں یہ چیز ان کی خود کو مشکوک بنا دیتی ہے، اس لیے کہ آسٹریلیا وہ میچ 1 وکٹ سے ہار گیا تھا۔ ٹھیک ہے، آسٹریلیا وہ میچ 1 وکٹ سے ہار گیا تھا، انکشافات کیے گئے ہیں، انہوں نے ایک ڈاکومنٹری بنائی ہے۔ بہت شکریہ شاہد صاحب آوائی نیوز کو وقت دینے کے لیے۔ کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ رخ کریں گے سینٹ کا، جہاں اس وقت سینیٹر فیصل جاوید اظہار خیال کر رہے ہیں۔ $20 ارب تھا 2018 میں، ریونیو کلیکشن نچلی سطح پہ تھی، ایکسپورٹس میں زیرو گروتھ تھی، کسان بھرپور بدحالی کا شکار تھا، آئی ٹی کے شعبے کو بھرپور طریقے سے نظر انداز کیا گیا تھا، اور یہ پچھلے جو 10 سال جس میں ملک کا کباڑہ کیا گیا ہے، حکمرانوں نے سرکاری خزانے سے اپنی ذات کے اوپر پیسے لگائے ہیں۔ 50 دورے کیے ہیں دبئی کے، نواز شریف کوئی 25 دورے لنڈن کے گئے ہیں، بڑے بڑے ملات، کیمپ آفیسز، سیکیورٹی پہ خرچے، بیرون ملک دورے، سر محل، ایون فیلڈ اپارٹمنٹس۔ ہمارے حالات، غریب کے حالات تو برے ہوئے ہیں، ان کے حالات اچھے ہوئے ہیں، ان کی اومنیاں اوپر گئیں، ان کی ٹیٹیاں اوپر گئیں، ان کے بیرون ملک جائیدادیں اوپر گئیں، ان کا سرمایہ اوپر گیا، ان کے کاروبار میں ترقی آئی، لیکن عام آدمی غریب سے غریب ہوا۔ یہ تھا کل کا پاکستان۔ آج کا پاکستان کیا ہے؟ آج کے پاکستان میں اداروں کی تیزی سے بحالی ہو رہی ہے، خسارے ختم کیے جا رہے ہیں، انہیں ریکارڈ نفع میں بدل دیا جا رہا ہے۔ آج ہماری ریونیو کلیکشن جو ہے وہ عروج پر ہے۔ ایکسپورٹس میں ڈپٹی چیئرمین صاحب آپ جانتے ہیں، ایکسپورٹس میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ احساس پروگرام طرز کے جو عظیم منصوبے ہیں ان کا اجرا کیا گیا ہے، جس کی دنیا نے پذیرائی کی ہے، دنیا نے پذیرائی کی ہے۔ احساس کفالت، احساس آمدن، احساس نشو و نما، اور سب سے بڑھ کے احساس بلا سود قرضے جیسے عظیم منصوبے جاری ہیں۔ اور ایک اور چیز جو ہم ہر دفعہ ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور وہ ضروری اس لیے ہے کہ ایک غریب گھرانے میں جب کوئی بیماری ہو جاتی ہے، انہوں نے بچیوں کی شادی کے لیے پیسے اکٹھے کیے ہوتے ہیں، پوری زندگی ان کی وہ ان کا علاج میں خرچہ ہو جاتا ہے اور ان کی زندگی جو ہے وہ، لیکن ہیلتھ کارڈ کے بعد 10 لاکھ روپے سالانہ فی خاندان خرچہ حکومت دے رہی ہے۔ آپ کسی بھی ٹاپ ہاسپٹل سے اپنا علاج کرائیں، خرچہ حکومت دے گی۔ پورا خیبر پختونخوا آج کورڈ ہے۔ پنجاب اس مارچ کے اندر پورا پنجاب ہو جائے گا، اسلام آباد، گلگت بلتستان، کشمیر، بلوچستان، ہم سندھ کو بھی کہتے ہیں قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، آؤ ہیلتھ کارڈ لے کر کے آؤ، آپ کو ہم سپورٹ کریں گے۔ لیکن یہ نہیں لانا چاہتے۔ ایک چیز مجھے بات ختم کرنے دیجیے گا، اب امریکہ جیسے ڈیولپڈ ملک بھی یہ یونیورسل ہیلتھ کوریج نہیں دے سکے جو عمران خان نے دے کر کے دکھائی ہے۔ کورونا 100 سالوں میں ایسی ایک مشکل آتی ہے دنیا میں، کورونا جیسی۔ ان کے ادوار میں اگر کورونا آ گیا ہوتا، میں یقین سے یہ بات کہہ رہا ہوں، تو ڈالر آج 270 کا ہوتا، 270 کا ہوتا ڈالر اگر ان کے دور میں کورونا آیا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کا کرم رہا، حکومت کی نیک نیتی رہی کہ ملکی تاریخ کا سب سے بڑا کورونا کے بیچ سوشل اسسٹنس پیکج دیا گیا۔ 1.5 کروڑ سے زیادہ مستحق
خاندانوں کو انتہائی شفافیت سے یہ کیش کی ترسیل کی گئی. ان کی دعائیں لگیں کہ پاکستان نے اللہ کے کرم سے کورونا کو بڑے زبردست طریقے سے مینج کیا ہے, جس کی دنیا. سینیٹر فیصل جاوید سینٹ کے اجلاس میں اظہار خیال کر رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ سندھ کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ ہیلتھ کارڈ آپ کو دینا چاہتے ہیں, اور اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہیلتھ کارڈ کے بعد 10 لاکھ سالانہ فی خاندان حکومت دے گی. کچھ مزید خبریں بھی شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.